ہمارا جو ہے نا یہی رہتا ہے کہ عمران خان تک جو ہے نا ہماری یہ رپورٹ جو ہے نا پہنچنی چاہیے, اور ہمارے ہم کورٹ میں بھی آگے جائیں گے اور جو ہے نا کورٹ میں بھی اپیل کریں گے, اور ہم سارے لوگ جو ہے نا ساتھ اکٹھے جو ہے نا مل کے جو ہے نا دھرنا دیں گے, اور یہ دھرنا جو ہے نا ہم قائم رکھیں گے ان شاء اللہ. شریف کے سب ہم کو دفن کرنے نہیں دیا, جو وہاں شاہ صاحب کے جو گادی نشین ہے اس کے جو ملازم ہیں انہوں نے بولا کہ سائیں منع کرتا, میں نے سائیں کا نمبر لے کے سائیں سے بات کیا تو شاہ صاحب نے بولا کوئی ضرورت نہیں ہے ادھر دفن کرنے کی, یہ صحیح ہے, یہ قبرستان ہماری شاہوں کے لیے, یہ ہمارے جو اب آبائی جو دادے پردادے 200 سال سے وہاں دفن ہیں, ہمارے پورے جو ہمارے عزیز رشتے دار سارے وہاں پر ہیں, اس لیے یہ جو ہمارا حق بنتا ہے اس گرھور شریف کی درگاہ میں, تو وہاں کے مقامی لوگوں نے ہم کو بولا اور سائیں کے جو ملازم تھے بولا وہ جو سائیں والوں کو کچھ آپ لڑیں جو سائیں والے پیسے لے رہے ہیں وہ پیسے 20 سے 25 ہزار, ہم غریب آدمی تھے ہم کہاں سے پیسے دینے لائیں.